بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحب أساسي، محبت میری بنیاد ہے. یہ حضرت مولانا محمد احمد صاحب کی کتاب ہے، جو بہت اہم مضامین جمع ہے. حضرت کو بہت پسند تھا تو اس کو تھوڑی سی تفصیل کیا، بہت محنت. اس کے بعد یہ اضافہ رحمۃ للعالمین میں بہت طویل حدیث ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صفات بیان فرمائے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ کتاب ربیع الاول میں ضرور سنائی ہے، آج ابھی یاد آ گیا مجھ کو خود. نشر الطب حضرت خانوی کتاب ہے، نشر الطب. اس کے متعلق خود حضرت نے فرمایا ہے کہ تعاون کا زمانہ تھا، بہت آدمی مر رہے تھے. 14 آدمی تھے، حضرت وہاں یعقوب صاحب کو اس میں انتقال ہوا، دیکھو دیوبند تو بات تھانی رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ نشر الطب جو کتاب ہے، نشر الطب خوشبوؤں کا نشر، اسی کی سنت کے طور پر کبھی کبھی نشر الطب کر دیتا ہوں، خوشبوؤں کی نشر الطب. وہ نشر الطب جو ہے وہ دینی اور ایمانی نشر الطب ہے، اس کا نام ہی حضرت تھانی نشر الطب، یہ خوشبو کو بھی پھیلنا. تو اس سے پہلے اس پر ظاہری طور سے عمل کیا ہے، اب وہ باطنی طور سے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت طویل حدیث ہے، بہت لکھا ہے اس پر، مختصر سناتا ہوں میں. اس میں ایک یہ ہے، الحب اساسی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ محبت میری بنیاد ہے. الحب اساسی بہت لکھا ہے، تفصیل ہے، باقی اس کو پڑھنا ہی چاہیے. الحب اساسی، محبت میری بنیاد ہے. معرفت کے بارے میں بھی ہے، محبت کے بارے میں بھی ہے، پوری تفصیل بہت ہے، مختصر سناتا ہوں. الحب اساسی، محبت میری بنیاد ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کا بندوں سے ہونا اور بندوں کی محبت اللہ عز و جل سے ہونا، ہر دو امور کو ثابت فرمایا. فَسَوْفَ يَأْتِي اللَّهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُمْ، دونوں. اس کے بعد ایسی قوم آئے گی کہ اللہ تعالیٰ ان سے محبت کریں گے، اب وہ لوگ اللہ سے محبت کریں گے. محبت کے دونوں، اللہ بھی محبت کرے گا اور وہ بندے بھی اللہ سے محبت کریں گے. دعا کہ یہ صفت ہمارے اندر پیدا ہو. اسی بنا پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، اللہ میں نے اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقرب الی حبی. اے اللہ، ہم آپ کی محبت چاہتے ہیں اللہ، وحب من یحبک، اور آپ سے جو لوگ محبت کرتے ہیں ان سے بھی محبت چاہتے ہیں، بلکہ ہر اس عمل سے محبت چاہتے ہیں جو آپ کو محبت کی طرف لے جائے. ہدیہ دینے کی بھی یہی ہے، محبت، تحاد و آپس میں ایک دوسرے سے ہدیہ کرو تاکہ اس سے محبت پیدا ہو. یہ ہدیہ دینے کا بھی سبب محبت ہی کو کرا دیا ہے. جہاں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دیہاتی لو آتے تھے تو کدو والے لے آتے تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مدینے کی چیزیں ہدیہ میں دیتے تھے. تو میں کہتا ہوں دونوں طرف سے ہے ہدیہ، ایک ہی طرف سے نہ رہتا، آؤ ایک دوسرے کو ہدیہ کرو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ دیہات تو فرماتے تھے، یہ ہمارے دیہات ہے، میں ان کا شہر ہوں، میں شاہی چیزیں دیتا ہوں ان کو ہدیہ میں. جہاں تک حضرت مولانا کا معمول تھا، اور اس کی وجہ سے بہت میں سوچتا کوئی عالم ایسا نہیں آیا ہوگا جس کو ہدیہ نہ دیا ہوگا. اب میں بھی واسطہ ہوتا تھا، 10 روپے بہت ہوتا تھا، سمجھتا بالوں کو سینکڑوں روپیہ دیتے تھے،
اور ایک عالم مجھے 1000 روپیہ دے دیا تھا. جمارا مجیب اللہ ندوی بہت مشہور ہیں, ان کے پاس بھیجا, جانے لگے تو حضرت نے 10 روپیہ میرے ذریعے بھیجا. تو انہوں نے کہا کہ حضرت یہ تو میرا حق تھا. عام طور سے یہ سمجھتا ہے کہ مرید ہدیہ دے, پیر کے دینے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, لیکن حضرت کا یہ معمول نہیں تھا. دیا تو فرمایا کہ انہوں نے کہا حضرت, واپس کیا انہوں نے میرے, میں مستحق ہوں دوں. کہا کہ اچھا اگر آپ دیتے میں نہ لیتا تو آپ کو رنج ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ تو میں میری چیز آپ نہ رہیں گے, مجھے رنج ہوگا, اس وجہ سے لے لیجیے. عجیب معاملہ تھا, کوئی چیز بچھی رہتی تھی, واقعی گدا مرے ہے اور جسے ہی بچھا ہوا ہے. اب کسی نے دیکھا بہت اچھا, اس کو لے جاؤ, تم کو بہت سی کمر ہے نا بہن, تم کو آرام رہے گا, اسے لے جاؤ. پھر ہم نے کہا بھائی دوسرا بنوا دو. یہ انداز تھا دینے کا. اس حدیث کو بہت پسند کرتے تھے, یہ بھی سن لیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں پر تقسیم کر رہے تھے, تو کسی نے روکا کیجیے. تو ایک صاحب نے کہا یا رسول اللہ لا تخف ذل عرش اخلالا, آپ کمی سے ذرا بھی ڈریے نہیں, دیجیے جو کر لینا. یہ لفظ لا تخف ذل عرش اخلالا, آپ ذل عرش سے ڈریے نہیں, کمی نہیں ہوگی, آپ دیجیے. لکھا ہے حضرت سناتے تھے عجیب, حضور کا چہرہ مثل آفتاب کے دمکنے لگا جب اس بات سے. ایک صحابی نے تھوڑا سا روکا تھا, جو بھی صورت ہوئی انہوں نے کہا کہ لا تخف ذل عرش اخلالا, یا رسول اللہ آپ اخلال یعنی کمی سے اندیشہ نہ کیجیے. لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتوں اتنا پسند کیا کہ آپ کا چہرہ مثل آفتاب کے چمکنے لگا. یہ سب اسے یاد رکھنے کی ضرورت ہے, یہ سب کچھ نہیں یاد رکھو, اپنے دینے والے والی کوئی مر یاد رکھو اپنے لیے. نبی کی یہ تعلیم ہے مولانا, یہ تعلیم ہے نبی کی, یہ مزاج تھا, یہ طبیعت تھی. ایک آیا عربی, اس کے پاس کچھ نہیں تھا, حضور نے دیا, نہیں تھا نہیں دیا. بنا جا کے اس نے قوم میں کہا ارے جاؤ اس کے یہاں, وہ تو دینے کے لیے دوسروں سے قرض لے کے دیتا, جاؤ اس کے یہاں. بہت یہ سخی شخص ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بہت سخی ہے. عربی نے کہا ایسی روایتیں بہت نقل کرتے ہیں ماشاء اللہ صاحب, لیکن یہ عام طور سے یاد نہیں ہے. بس پھول کیا ڈالو گے تو پمیر بھائی یہی یاد ہے, اس میں شیر کی تھوڑی خوش ملی, بس یہی شیر یاد ہے, یہی پڑھتے تھے دن رات, 1 گھنٹہ تعلیم کرتے تھے. اور میں تو ایک طرف میرے طرف شاہ ولی اللہ صاحب رہتے ہیں, ایک طرف شاہ نہیں نہیں شہید بڑا شہید, ایک طرف شاہ ولی اللہ صاحب اور ایک طرف شاہ شہید, نہیں تائید کرتے ہیں, 1 گھنٹہ اسے بیان کرتے ہیں. لا تخف ذل عرش اخلالا, بہت زیادہ بہت مدد کرتے تھے ہمارے ہاتھ سے, بہت بہت مدد, اور میرے ہاتھ سے دیتے تھے اکثر علماء کو. لا تخف ذل عرش اخلالا, آپ نہ ڈریے دیجیے. صحابی جب یہ کہا لفظ کتاب دہ لا تخف ذل عرش اخلالا, آپ اخلال درد, جب یہ کہا انہوں نے صحابی نے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ دمک گیا, روشن ہو گیا, خوش ہو گئی. یہ شخص تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بہت طویل ہے, بہت لکھا ہے اس پر, بہت علی بارہ فرماتے ہیں اللہ تعالی نے احادیث میں بھی اس امر کو وضو کے ساتھ ان احب الاعمال الی اللہ تعالی ایمان باللہ ثم الجہاد, اعمال میں سب سے محبوب اللہ کے نزدیک ایمان ہے, اور اعمال میں سب سے زیادہ پیرا اللہ کے لیے مقاومت مجاہدہ کرنا.
احب العمل اللہ ما دام علی صاحبہ، اور سب سے محبوب عمل اللہ کے لیے وہ جس پر مداومت کیا جائے، تھوڑے ہی ہونے کے کرو مداومت، چھوٹا عمل ہے لیکن مداومت، یہ حدیث ہے. احب العمل اللہ ما دام علی صاحبہ، یعنی سب سے پیارا عمل اللہ کے ہاں وہ ہے جس پر عمل والا مداومت کرے. ان اللہ یحب ان یوخذ برخصتی، اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ اس کے رخصت پر بھی عمل کیا. یہ محبت اللہ جو رخصت ہے اس پر بھی عمل کرو، یعنی جیسے عظیمت پر عمل کرو کہ ضرور کریں گے تو نہیں، کبھی کبھی چھوڑ بھی دو. اللہ کو یہ بھی پسند آئے گا کہ میرا بندہ کمزور ہے، نہیں ہو سکا، نہیں کیا اس نے. ان احادیث بالا میں تو اللہ تعالیٰ کی اس محبت کا ذکر تھا جو اسے اپنے بندوں کے اعمال سے. اب بندوں کی محبت کا ذات پاک کے ساتھ ہونا آیت زید میں بصاحب کل انکار آباؤ، اس آیت میں انسان کی اس محبت کا جو اسے مادر و پدر، دختر و پسر، برادر و خار، خیش و قبیلہ، تجارت و منفعت، قصر و باغ، مال و وزر سے ہوتی ہے، اس بات فرمایا گیا ہے کہ ان سب اشیاء کی محبت کا ہونا ایک فطری راز ہے. مال بچوں سے، مال دولت سے ہونا ایک فطری چیز ہے. خود اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ ہے. اس کے بعد اہمیت کا مسئلہ شروع فرمایا گیا کہ اگر مذکورہ محبت مغلوب ہے اور اللہ اس کی رسول کی محبت جملہ انواع کی محبت پر غالب ہے تو سب کچھ جائز ہے. محبت ہے بال بچوں سے بھی ہونی چاہیے، ہے یہ اللہ کی محبت غالب آنا چاہیے. یہ ہمارے حضرت بہت دیہاتیوں سے کہتے ہیں، دیکھو میں نہیں کہتا کہ دنیا چھوڑ دو، لیکن یہ رکھو، یہ دنیا رکھو، یہ آخرت رکھو. دنیا کو بھی لینا ہے، آخر بس ترجیح دینا، یہی پورے دین اسلام کا یہی ہے کہ احبیت اللہ کو حاضر ہونا چاہیے. اللہ سب سے محبوب ہے، اللہ ہم لوگوں کے دلوں میں بھی اپنی محبت پیدا کر. رسول کی محبت، اللہ کی محبت، تمام انواع محبت پر غالب رہنا چاہیے، بس یہی ہے. جہاں مقابلہ آ جائے بال بچوں کی محبت اور خدا کی محبت کا، مولا کی محبت کو غالب رہو، تب تو سب کچھ ٹھیک ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ اللہ و رسول کی محبت سے ان اشیاء یا ان اشخاص کی محبت بڑھ گئی تب معاملہ سخت مشکل ہے. اللہ یہ نہیں چاہتا کہ بندوں سے محبت نہ کرو، پی پی ہے بندہ اگر لقمہ رکھتا ہے بھی اس کو بھی اللہ پسند کرتا ہے، چاہتا ہے کہ بندہ باہم محبت سے رہے، تعلق سے رہے، اللہ کو پسند آتا ہے. لیکن ان کی محبت کو مغلوب نہ کرو، غالب رکھو. اگر محبت ہی قوت القلوب ہے، محبت ہی قوت القلوب، قلوب کی روزی محبت ہے، اور محبت ہی غذا ارواح ہے، اور محبت ہی حیات الابدان ہے، بدن کی حیات محبت سے ہے. وہاں محبت رہتی ہے، گھروں میں آدمی خوش دل رہتا ہے، ہر سال بچار رہتا ہے. گھر میں اگر وہ پد مردہ ہے، محبت ایک دو بالکل اس کی زندگی اکارت. بہت ہی عمدہ لکھا ہے، محبت ہی حیات الابدان، بدنوں کی زندگی بدن حیات، اور محبت ہی دل کی زندگی ہے. محبت ہی زندگی کی کامیابی ہے، محبت ہی کامیابی کو دوام و بقا کا تاج پہناتی ہے. باہم اگر محبت ہے، کچھ دل ہی ہے، دل میں انشاءاللہ ہوتا ہے، بہت اچھا ہے. یہ وہ کتاب ہے جس کو علی میاں کی محبوب کتابوں میں سے سمجھا جاتا ہے، اور رحمت للعالمین کتاب ہے، اسی سے لیا ہے. یہ کتاب اتنی پسند تھی کہ اماں سے کہا، علی میاں نے کہا اماں ہم کو ایسا پیسہ دیے، ہم کو یہ کتاب خریدنی ہے. کہا بیٹا کہاں سے دیں بھائی، نہیں کہا اس کتاب کو خریدنے کے لیے علی میاں کے پاس پیسہ نہیں ہے. بڑے شخص ہوئے، یہ کتاب ان کی محبوب کتابوں میں سے رحمت للعالمین، لیکن خرید نہیں سکتے تھے،
ماں نے کہا بیٹا کہا محبت ہی زندگی کی کامیابی ہے. محبت ہی کامیابی کو دوام و بقا کا تاج پہناتی ہے. محبت ہی بقا کو تخت ارتقا پر پہنچاتی ہے. ناظرین کتاب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ الحب و اساسی پر ایک بات پھر غور کرنا چاہیے. حضور فرما رہے ہیں کہ محبت میری بنیاد ہے, اساس ہے. اس کو سوچنا چاہیے کہ جب حضور کو محبت محبوب تھی تو ہم کو بھی محبت کے سوا اختیار کرنا چاہیے. دوسرے سے محبت, جانور سے محبت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا تھی, انہوں نے فرمایا کیوں یہ چڑیا اڑ رہی ادھر سے, بول رہی. کہا اس کے بچے کو پنجرے میں بند کر دیا گیا, چھوڑ دو اس کو. ناظرین کتاب کو حضور افضل صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ الحب و اساسی پر ایک بار اور تدبر کر لینا چاہیے کہ جس ایوان عظم شان کی بنیاد محبت ہو وہ عمارت کیسی ہوگی. بہت دکھ رہے ہیں, بہت زبردست ادیب ہیں یہ. بھائی علی میاں کو یہ کتاب پسند تھی. جس ایوان عظمت یعنی جس عظم شان محل یا عمارت کی بنیاد محبت ہوگی وہ اس کی اس ایوان کا اس محل کا کیا حال ہوگا. ایک بار کہ جس ایوان عظم شان کی بنیاد محبت ہو وہ عمارت کیا ہوگی اور اس کا مکین کس شان کا ہوگا جو اس مکان میں رہتا ہو جو محبت والا مکان ہے. یہی سبق ہے جو سیرت محمدیت کے پڑھنے والے کو یاد رکھنا چاہیے. یہ وہ سبق ہے جس کو آج محبتی کا فقدان ہے. محبت بہت اچھا لکھا ہے. یہ حضور کی پوری بنیادی چیز یہ ہے کہ باہم محبت رکھو, تعلق رکھو. اے عائشہ سال میں پانی زیادہ ملا لیا کرو, شوربہ زیادہ ہو جائے تاکہ پڑوسیوں کے دینے میں آسانی ہو. یہ سکھایا طرح اکیلے گوشت اکیلے نہ رکھو. اے عائشہ محبت عمدہ بات لکھا ہمارا. ناظرین کتاب کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ الحب و اساسی پر ایک بار اور تدبر کر لینا چاہیے کہ جس ایوان محل جس ایوان عظمت شان کی بنیاد محبت ہو وہ عمارت کیا ہوگی. اب تو کتنی عمارت ہے ایسی ہے کہ اور اس کا مکین کس شان کا ہوگا. جس کا مکان محبت کا ہوگا تو مکین کی بھی کیا, خالی مکان ہی نہیں مکین کی بھی کیا شان ہے. یہی سبق ہے, یہ سب لکھ رہے ہیں. یہی سبق ہے جو سیرت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑھنے والے کو یاد رکھنا چاہیے. حضور کی محمد میں نے یہ حدیث پڑھی تھی کہ نہیں آپ سے میں اب یہ سب لوگ نہیں سنے ہوں گے دو چار لفظ کہہ دوں. وہاں اعتکاف کے لیے پہلی مرتبہ گیا گجرات میں تو عید بعد گیا, وہاں جاتے تھے لوگ اعتکاف والے. جامع مسجد تھی اور نیچے ہم لوگ کا انتظام تھا کیا مختصر میں, لیکن ان لوگوں کی نیت خراب ہوگی دوسرے لوگوں کی, حملہ آور ہونے والے بالکل مسلح. آپ تھے خطرہ ہوا, ہم لوگ چلے گئے اندر. پھر کہا مولانا اب چلنا ہے وہاں, میں سمجھتا ہوں جان بچ گئی ہے. میں نے کہا سے تم نے موتکف سے نکال کر کے مجھ کو میدان کارزار میں جا کے کھڑا کر دیا. کہا تھا میں نے آپ نے کیا کیا یہ. لیکن کہا چلنا تو ہے ہی ہے والے جان. میرا قصہ مختصر یہ کہ پھر میں گیا اور پڑھا میں نے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ان نے کہا اعلیٰ خلق عظیم صلی اللہ سے ان نے کہا اعلیٰ آپ خلق عظیم پر ہیں. وہ اس تو لے ہوتا مکارم الاخلاق, میں اس لیے مبعوث کیا گیا ہوں کہ مکارم اخلاق کی تکمیل کروں. میں حدیث پڑھی ہوں بہت مجمع مسلح مجمع, ہر وقت خطرہ تھا کہ ادھر گولی آئے گی ادھر کیا ہوگا اور کیا. میں نے
انک لخلق عظیم، حضور فرماتے ہیں میری مبعوثی ہوئی، بعثت ہوئی ہے مکان میں اخبار آ گیا. اور پھر یہ حدیث ہے الحب و اساتھی. پھر میں نے کہا اٹھے، اب میں سیدنا عبدالقادر سب کا، سیدنا عبدالقادر جیلانی فرمایا کہ اے سورج آؤ اور اے چاند آؤ، ہم سب مل کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوار کو سیدھی کر دیں. سیدنا عبدالقادر جیلانی سب کا وہ اسی پر تھا، اس پر بہت کچھ ہوئے ہو. اے لوگوں آؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوار ٹیڑھی ہو رہی ہے، ہم سب مل کے چاند آؤ سورج آؤ سب مل کر کے ہم کو سیدھی کرنا ہے. میں نے کہا یہ وقت اسی کا ہے کہ دیوار ٹیڑھی ہو رہی ہے، ہم سب کو مل کر کے ہونا چاہیے. سب آ کے بیٹھ گئے، مسلح بیٹھ گئے. میں نے کہا میں الہ آباد سے آیا ہوں، دین پہنچانے کے لیے آیا ہوں، دنیا کے لیے آیا ہوں. اگر تم نے ہمارے ساتھ کوئی معاملہ کیا تو 100 سال پیچھے ہو جاؤ گے، سمجھ لو. سب مسلح تھے، بندوق تھا. اللہ تعالیٰ نے وہاں ہمت دی مجھ کو، سب رام ہو گئے. اب تو ناشتہ کراتے ہیں چپکے چپکے. اللہ نہیں کرتا الحب و اساسی تمہارے. میں نے کہا تمہارے خدا یہ کہہ رہا ہے تمہارے نبی کے متعلق کہ آپ خلق عظیم پر ہیں، نبی تمہارا یہ کہہ رہا ہے کہ میں اخلاق کے درستگی کے لیے آیا ہوں، اور خود کہتا ہے کہ الحب و اساسی میری محبت، محبت میری بنیاد ہے. اب ایسی صورت میں اگر تم یہ معاملہ کر رہے ہو تو نبی کے بالکل خلاف کر رہے ہو. بس میں الہ آباد سے آیا ہوں، دین کے پہنچانے کے لیے آیا ہوں. کہا کہ نہیں، سب موجود. اگر تم نے کیا معاملہ تو 100 سال کے لیے پیچھے ہو جاؤ گے، اور تاریخ تمہاری سیاہ تاریخ چھوڑے گی. میرا کچھ ہی بگڑ گیا. اللہ کا شکر، سب سے زیادہ خلفاء وہی ہیں، لوگ ہیں ادھر مدد سے کام ہو. اللہ و اساسی، محمد میری بنیاد ہے. ذرا کہ میسر سوادی مقام، سنی دم کے مردان راہ خدا، دل دشمنا ہم نہ کر دند تنگ. ذرا کہ میسر سوادی مقام کہ بعد دوستانت خلافت تو جنگ. ہم نے سنا ہے کہ اللہ والے دشمنوں کے دل کو بھی رنجیدہ نہیں کرتے. تو تم کو کب حاصل ہوگا؟ جب دوستوں کے ساتھ یہ معاملہ ہے، تمہارے اکابر تو دشمنوں کے ساتھ بھی معاملہ خیر کا کیا. سنی دم کے مردان راہ خدا، دل دشمنا ہم نے کر دیا تنگ. تورا کہ میسر شود یہ مقام با دوستانت خلاف ہے تو جنگ، دوستوں کے ساتھ خلاف ہے جنگ. بہرحال اللہ تعالی کا شکر ہے یہ حدیث میں نے پڑھی. الحب و اساسی، محبت ہی میری بنیاد ہے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سیرت کو اختیار کرنے کی توفیق دے. باہم محبت مودت. فرماتے تھے ہمارے حضرت کہ دیکھو تین تعلق ہے ہم لوگوں کا، اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اب باہم محبت. فرماتے تھے کہ اللہ سے محبت کا تعلق کس سے ہے؟ نماز سے ہے. نماز پڑھو اللہ سے محبت، یہی ہے. اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا محبت درو شریف سے ہے، اس کی محبت کا تقاضا ہے. اللہ سے محبت کا تقاضا ہے کہ نماز کا اہتمام کرو، 5 وقت اللہ کے دربار میں جاؤ، یہ محبت کا تقاضا ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان پر درود صلاۃ و سلام بھیجو. اور لوگوں سے محبت کا تقاضا ہے کہ باہم سلام کرو، محبت پیدا ہوگی. فرماتے تھے کیسے ہی تمہاری دشمنی ہو، بہت اگر ایک مرتبہ تم سلام کر دو ہمت کر کے تو ایک مرتبہ میں متاثر نہیں ہوگا، لیکن دوسری میں تو اگر سلام کرو گے دشمن سے تو کچھ نظر نرم ہو جائے گا، اور تیسری میں محبت ہو جائے گی. یہ بادشاہ رسول اللہ کا نسخہ ہے. تین تعلق، اللہ سے، اللہ کے رسول سے، باہم محبت.
اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ نماز پڑھو، اس کے دربار میں جاؤ، جس سے محبت ہوتی اس کے گھر جاتا ہے نہیں آدمی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باہم محبت، باہم محبت نہ سلام کے ذریعے سے، لیکن سلام میں بھی بڑی کمی ہو رہی ہے، نہیں کرتے اپنے لوگ، نہیں کرتے مولوی لوگ، بھی نہیں کرتے دائروں میں چاہے تو وہ بھی نہیں کرتے، لکھا ہوا افشو سلام ہر دائرے میں لکھا ہوگا جیسے مولانا لوگ، افشو سلام اسراف کرتا خود ہی نہیں کرتا، وہ دیکھتا حج میں جاتا ہے قطار جاتے ہیں گول ٹوپی دیے میں ضرور سلام کرے، میں سلام موقع مجھ کو موقع دے گا مجھ کو بھی سلام کرنے کا موقع نہیں دیتا، اور کمی ہے یہ جس میں جس امت کے بنیاد محبت پر ہو، جب وہ امت محبت سے ہٹے گی تو فلاح پائے گی، کبھی نہیں پا سکتی، الحب اساسی، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو سنت نبوی پر عمل کرنے کی ضرورت، سلام بہت بڑی بات ہے، اس زمانے میں حضرت کو بہت تھا، کوئی آتا آگے بڑھ گیا سلام کیا، بہت خاص آدمی بڑھا تھا، آپ تصور نہیں کر رہے، نہیں سر جائیے باہر جائیے، کہیے السلام علیکم، بغیر یہ کہا کہیے کہ میں داخل ہو جاؤں، یہ سب سنتیں ہیں مول صاحب، یہ آداب المعاشرت ہے، پانچ چیزیں جو ہیں دینی عقائد اعمال اخلاق معاملات اور معاشرت، کتنے لوگ یاد ہیں دین کی بنیادی چیزیں جو ہیں وہ پانچ ہیں، بنیادی شعبے دین کے عقائد اعمال اخلاق معاملات معاشرات، حضرت تھانی کہتے تھے کہ اخلاق کا کچھ تعلق تو ہے بھی خانقاہوں مشائخ کے ہاں، آداب کا تعلق ان کے یہاں بھی نہیں ہے، میں نے کہا وہی لکھ سکتے تھے دوسرا لکھ بھی نہیں سکتا تھا، اسی آداب معاشرے میں مشائخ کے ہاں بھی آداب کی کمی ہے، آپ سلام کیجیے، سلام کر دیجیے، آداب معاشرے خراب ہے، آپ جب گئے ہیں کسی کو کرنا ہے تو ہے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نہیں ایسا زور سے کہیں کہ وہ مرنے میں گھبرا جائے، مرنے میں بھی گھبرا جائے کہ اللہ ہی کون آ گیا، ملکوں موت بھی بڑھ کے آ جائے، مسلط ہو گیا ہوتا ہوں میں، جانتا ہوں، جانتا ہے بعض لوگوں کو فارغین پر کو جاتا ہے، سمجھ کے گھبرا جانا ہے، بارہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق الحب اساسی، یہی قیام کا لکھا ہے، یہی سبق ہے جو سیرت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑھنے والے کو یاد رکھنا چاہیے، یہ سیرت اشوق مرکبی، اور شوق میری سواری ہے، سواری شوق رہے تبھی تو آگے بڑھوں، اب بہت ہے اگر سے اس کو پڑھ ہی دوں، شوق کو مرکب سواری بتایا ہے، جس کے معنی یہ ہے کہ شوق آثار محبت میں سے ایک اثر کا نام ہے، اور اس کا درجہ اصل محبت سے کمتر ہے، کیونکہ شوق محبت ہی سے پیدا ہوتا ہے، ہاں شوق وہ چنگاری ہے جو دل کو گرمائے رکھتی ہے، یہ نہیں سنا تھا کبھی زیادہ، ہاں شوق وہ چنگاری ہے جو دل کو گرمائے رکھتی ہے، اور وہ لپٹ ہے جو شمع قلب سے اٹھتی ہے، اور شمع قلب قلب کے چراغ سے یہ اٹھتی ہے، شوقی اعضاء و جوارے کو منقاد اعمال بناتا ہے، جس کے یہاں جانا ہے چاہتا ہے کہ ایسے اعمال کرو جس سے وہ خوش ہو جائے، اور شوقی اعمال میں مداومت پیدا کرتا ہے، شوق شوقی ہے جو اعلی اخروی کو نو میں دنوی سے قریب تر دکھاتا ہے، شوقی ہے جو ہر شکستہ پر کو مال پرواز رکھتا ہے، شوقی وہ جوہر ہے جو شکستہ پر کو جس کے پر کٹے ہوئے ہیں وہ مال پرواز کرتا ہے، کہیں پہنچنا ہے تو کچھ نہیں تکلیف ہے تبھی پہنچتا ہے، شوقی ہے جو غاروں کی گہرائیوں کو ناپتا اور پہاڑوں کو چیٹیوں کو لگزیب بنا دیتا ہے، یہ شوقی ہے جو کسی محب عابر پا کو درمیانی مندر پر آرام نہیں دے، یعنی آبرے پڑے ہوئے ہیں لیکن شوق اس کو آگے بڑھاتا ہے، کتنا عمدہ، اچھا یہ تو ہم نے سنائے نہیں تھے کبھی، یہ یاد رکھنا چاہیے کہ مقدار شوق مقدار محبت پر مبنی ہے، جتنی محبت ہوگی محبوب سے اتنی شوق ہوگا اسے ملنے کا،
یہ محال ہے کہ فراوانی محبت میں شوق کافی پا جائے، محبت پوری اور چلنے میں تم کرو، یہ محبت یا محبت کی کمی کی صورت میں شوق کثیر الوجدان ہو. سچ ہے کہ سالی کے لیے شوق سے بڑھ کر اور کوئی سواری نہیں ہے. جو طلب بڑھ جانے تعلیم مستعلم شوق. شاخ عبدالحق محدود دلوی حضرت سنائے تھے، بہت لوگ متاثر ہوئے. طلب یہ شوق تو طلب بر جانے تعلیم مستعلم شوق، کوہ شامخ وہ بحر زخار بڑو ہے چرس. جب طلب کسی پر شوق غالب ہوتے وہی طلب اور شوق دونوں لیے، تو پھر اس کے سامنے بڑے بڑے پہاڑ اور بڑے بڑے سمندر آدمی نہیں ہوتے، آدمی پار ہو جاتا ہے. جو طلب بر جانے تعلیم مستعلم شوق، بحر زخار وہ کوہ شامخ بڑو ہے چرس. حضرت ہمارے سنایا ماشاء اللہ، مگر بات کے مجلس میں گورکھپور مولانا اس وقت کی یاد ہے مجھ کو. کوئی ایسا نہ ہو جو اس پر متاثر نہ ہو گیا ہو، اس انداز سے سنا رہا تھا شیخ عبدالحمد محدود دہلوی. تو طلب بر جانے تعلیم مستعلی مسلم غالب، تو طلب بر جانے تعلیم مستعلی میں شوق، برو برو کوہ شامخ بلند پہاڑ بہر زخار ہے چر معنی نہیں بنتا. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنی محبت، اپنے رسول کی محبت اور باہم مومنین کی محبت پیدا فرمائے. باہم محبت، باہم محبت کی بھی ضرورت ہے. جتنے معاملات آتے ہیں مول صاحب، میں پوچھتا ہوں کہ کس سے معاملہ کہا بھائی، ان سے اللہ تعالی محبت باہمی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صفت الحب و اساسی اور شوق و مرکبی. اب دوسرے کہہ رہا ہوں، میں نے ساتھ نہیں پڑھا تھا، اس کو یہ پڑھا ہوگا. اشوق و مرکبی، میری سواری شوق ہے. شوق جب ہوتا ہے تو آدمی کو تکلیف بھی ہوتی ہے تبھی اس کو گوارا کرتا ہے محبوب تو پہنچنے کے لیے. اللہ تعالیٰ دعا کیجیے کہ اس مہینے میں اسی کسی کو منا میں ان شاء اللہ بیان کروں گا. آج انہوں نے یاد دلایا جو رکھا تھا، یہ بادشاہ محمد احمد صاحب کو بھی اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب کو بھی، تمام اپنے مشائخ جو اس کے عاشق تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، متبع سنت تھے. اللہ ہم سب لوگوں کو محبت بھی پیدا فرمائے اور سنت کی اتباع کی توفیق رحمت فرمائے. دعا اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تمام فتنوں سے حفاظت فرمائے، تمام فتنے ظاہری اور باطنی اللہ تعالیٰ تمام سازشوں سے اسکیموں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين. محمد سيد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.